بلوچستان کے دیگر اضلاع کی طرح سبی میں بھی آج سے 5 روزہ پولیو مہم کا آغاز کر دیا گیا۔ ڈویژنل ہیڈ کوارٹر اسپتال سبی میں ڈپٹی کمشنر سبی محمد یاسر بازائی نے 5 سال سے کم عمر کے بچوں کو پولیو سے بچاؤ کے قطرے پلا کر پولیو مہم کا افتتاح کیا۔ ضلع سبی کے 25 یونین کونسل میں 44,000 سے زائد بچوں کو پولیو سے بچاؤ کے قطرے پلائے جائیں گے۔ ڈسٹرکٹ ہیلتھ آفیسر سبی محمد اکرب سولنگی، ایم ایس ڈاکٹر غلام سرور ہاشمی اور ڈاکٹر فیض بلوچ نے بھی بچوں کو پولیو سے بچاؤ کے قطرے پلائے۔ 5 روزہ پولیو مہم کے دوران ضلع سبی کے 25 یونین کونسل میں 44,000 سے زائد بچوں کو پولیو سے بچاؤ کے قطرے پلائے۔ پولیو مہم کی نگرانی کے لیے 25 زون سپروائزر، 39 ایریا انچارج تعینات کر دیے گئے ہیں، جبکہ 42 فکس سینٹر اور 208 موبائل ٹیمیں تشکیل دی گئی ہیں۔ اس کے علاوہ خواتین ورکر بھی گھر گھر جا کر بچوں کو پولیو سے بچاؤ کے قطرے پلائیں گے۔ 5 روزہ پولیو مہم کے دوران ریلوے اسٹیشن، ویگن اڈا، بس اڈا، اسکولوں، مدرسوں، قومی شہرہ سمیت تفریح مقامات پر بھی 5 سال سے کم عمر بچوں کو پولیو سے بچاؤ کے قطرے پلائے جائیں گے۔